وبارك وسلم. الہ العالمین اس پاکیزہ محفل میں جو کلمہ کلام پڑھا گیا, جو پیش کیا گیا, چار قرآن مجید فرقان حمید حاجی اعجاز اشرف صاحب کی طرف سے, پانچ قرآن مجید اور درود پاک 80,000 مرتبہ عبدالقیوم صاحب کی طرف سے پیش کیا گیا, الہ العالمین جتنا کلمہ کلام پڑھا گیا, حاجی دین محمد صاحب چار قرآن مجید فرقان حمید انہوں نے پیش کیے, الہ العالمین جتنا بھی کلمہ کلام پڑھا گیا اس پاکیزہ مجلس میں, جو بھی ذکر و اذکار ہوا, ہمارے بھائیوں نے جو بھی لنگر کے تمام انتظام کیا, سب تیری پاک اور بلند بارگاہ میں پیش کرنے سے قبول و منظور فرما. اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ علیہ میں پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے اس کا ثواب تمام امہات المومنین, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل اولاد, تمام اصحاب اکرام اصحابیات, تمام شہداء اکرام کے روائے پاک کو پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تو فیرز کا ثواب تمام تابعین, تبع تابعین, ائمہ, مجتہدین, بزرگان دین, محدثین, محققین, مفسرین, علماء اکرام, حفاظ اکرام جس دنیا سے پردہ فرما گئے, سب کے روئے پاک کو پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. خصوص بالخصوص حضور سینا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح فدو کو پنجن پاک کی ارواح مقدسہ کو پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. الہ العالمین نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے خصوص بالخصوص جو انتظامیہ کمیٹی ہے, ان کی فیملی کے جتنے چھوٹے بڑے رشتہ دار آبا فوت ہو چکے ہیں, سب کی روحوں کو پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. الہ العالمین جتنے بھی حاضرین مجلس یہاں تشریف فرما ہیں, ان کی فیملی کے جتنے چھوٹے بڑے رشتہ دار آبا فوت ہو چکے ہیں, سب کی روحوں کو پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. امت مسلمہ کے جتنے مومن مرد, مومن عورتیں, بچے بچیاں دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں, سب کی روحوں کو پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. الہ العالمین تمام مرحومین کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما, جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما, قبر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفقت و شفاعت نصیب فرما. الہ العالمین اس محفل میلاد کی برکت سے جو پاک کلام یہاں پیش کیا گیا, اس کی برکت سے ہم سب کے حال پہ اپنا خاص فضل و کرم فرما. الہ العالمین نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما, اعمال صالح ادا کرنے کی توفیق عطا فرما, برے اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین جو پریشان حال ہیں, ان کی پریشانیوں کو, تکلیفوں کو, تنگدستیوں کو دور فرما, سب کے دلی جائز مقاصد کو پورا فرما. الہ العالمین سب کے کاروبار میں, مال و جان میں, عزت و وقار میں, رزق حلال میں خیر و برکت عطا فرما. الہ العالمین نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے ہمارے بیمار دلوں کو شفا عطا فرما, ہم سب کے دلوں کو روشن اور منور فرما, ہم سب کو قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, نماز پانچ وقت باجماعت پابندی سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرما, ہر لمحہ, ہر آن, ہر گھڑی ذکر اذکار کے اندر مشغول رہنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما, ہماری اور ہمارے بیوی بچوں کے ایمان کی حفاظت فرما, ہم سب کو ہر قسم کی آفات و بلیات سے محفوظ و ممنون فرما. الہ العالمین جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے, سب کی نیک تمناؤں کو, نیک حاجتوں کو پورا فرما. الہ العالمین ہم سب کو دینی دنیاوی امتحان میں اچھے عملوں سے کامیابی عطا فرما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. إله العالمين دوستوں نے میرا دل پاک کو سجانے میں جس طرح کا تعاون کیا, الہ العالمین ان کے تعاون کو قبول و منظور فرما. اسی طرح جب تک ہمارے جسم میں سانس ہے, ہم تیرے اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذکر کی محفلوں کو سجانے کا اہتمام و انتظام کرتے رہیں. صلی اللہ تعالیٰ علی آخر خلقہ و نور عرشہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.